ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھل میں خبر ڈیندا ہوں تو ٹھل کے ریاض چوک تے تیز رفتار کندکوٹ کا ایندڑ مسافر وین بیٹھل ٹرک کے ٹکر وین ڈرائیور پپن برڑو سمیت ب جنا سخت زخمی تھی پیا جن کے اسپتال منتقل کیا ویو ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔